السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال الله تعالى تبارك في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد

اللہ ہم خیر کے ساتھ آفیت کے ساتھ اس آنے والے رمضان مبارک کے مہینے تک پہنچا دے اور اس مہینے کی فیوزات اور اس کی برکات ہم سب کو نصیب فرمائے آپ حضرات جانتے ہیں کہ رمضان مبارک کے مہینے میں بے شمار قسم کی رحمتیں برکتیں اور نہ جانے کیسی کیسی عنایتیں اللہ رب العزت کی جانب سے حضرت مسلمان کی جانب مبصول ہوتی ہیں جس کا میں اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے عام طور پر میرے اور آپ کے ذہنوں میں یہ بات شامل ہے کہ شاید رمضان مبارک کا جو مہینہ ہے یہ اس بات کا نام ہے کہ دن میں روزہ رکھا جائے اور رات کو تربیت پڑی جائے جس کا عمومی طور پر اہتمام بھی ہوتا ہے کی دن کے روزے فرض کرا دیے گئے اور رات کی جو ترابی ہے یہ سنت ہے اس کا بھی عمومی طور پر اہتمام ہوتا ہے لیکن ہم شاید یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان مبارک کا مہینہ یہیں تک محدود ہے کہ دن کو روزہ رکھا جائے اور رات کو ترابی پڑھی جائے لیکن میرے عزیز دوستو اس مہینے کو اور اس مہینے کے ایک ایک ساتھ کو اور اس کی ایک ایک گھڑی کو اللہ تعالیٰ نے جتنا قیمتی بنایا ہے اور جتنا اہم بنایا ہے اس حوالے سے اس مہینے کا جو مسلمان سے مطالبہ اور تقاضہ ہے وہ صرف یہیں تک محدود نہیں ہے کہ ایک مسلمان دن کو روزہ رکھ لے اور رات کو تراویج پڑھ لے وہ ہے کہ اس نے رمضان کا حق ادا کر دیا ایسا نہیں ہے بلکہ رمضان مبارک کا مہینہ اس سے بڑھ کر ہم سے مطالبہ کر رہا ہے اس سے زائد کا ہم سے تقاضا کرتا ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں ایک اور جگہ اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وما فرق الجن والانس الا ليعبدون کہ میں نے حضرت انسان اور جنات کی تخلیق صرف اس لیے کی ہے کہ وہ میری عبادت کرے یعنی انسان کی تخلیق کا مقصد ہی عبادت ہے اور کچھ نہیں آیت کریمہ میں دو ٹوک انداز میں انسان اور جنداد کی دنیا میں تخلیق کا مقصد اس کو لانے کا مقصد یہ بتلایا گیا ہے کہ صرف اور صرف عبادت ہے اس کے علاوہ اس کا اور کوئی کام نہیں تو کسی کے ذہن کے سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اس مقصد کے لیے تو پہلے سے ہی فرشتے موجود تھے اور فرشتے بڑے آسان طریقے سے یہ کام انجام دے رہے تھے عبادت کا اور ان سے کوئی شکوہ بھی نہیں تھا کوئی ان سے پریشانی اور ناراضگی والا معاملہ بھی نہیں تھا بلکہ حضرت انسان کی تخلیق کا جب ارادہ کیا گیا تو انہی فرشتوں نے ناراضگی کا اظہار کیا قرآن کریم کہتا ہے وہ ابقال عرب و خلیفہ اللہ نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین پر اپنا خلیفہ بنانے لگا ہوں تو سب کے سب فرشتوں نے خیراز کیا کہ اللہ اس سے پہلے آپ جنات بھی بچ چکے تھے اور اس دنیا کی زمین پر کیا انہوں نے ہمیشہ پریشر کیا انہوں نے فساد مچایا انہوں نے خون بہایا اس حضرت انسان کی آپ تخلیق کریں گے ان کا بھی انجام یہی ہوگا یہ زمین پر فتنے کے فساد کے اور خون بہانے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کریں گے فرشتوں نے یسفی قدیم یہ تو فساد بچائیں گے اللہ یہ تو خون بہائیں اللہ اور فرشتوں جو چیز میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے میں جو کرنے لگا ہوں مجھے بہتر پتا ہے تو یہی اعتراض اس آیت کریمے پر بھی ہو سکتا ہے حضرت انسان کی طرف جب اس وقت تخلیق انسانیت کی بات ہو رہی تھی تو اعتراض کے فرشتوں نے آج جب ہم قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں وما خلق الجن والانس الا آبدون پڑھتے ہیں یہ اعتراض آج کا انسان بھی کر سکتا ہے روشن خیال قسم کا آدمی کہ جب اللہ کی حضرت انسان کی تخلیق کا مقصد ہی عبادت تھا اور کچھ نہیں اس دنیا میں آنے کا تو یہ کام تو پہلے سے ہی فرشتے اثر انداز میں کر رہے تھے تو میرے عزیز دوستوں فرشتوں کی عبادت میں اور انسان کی عبادت میں زمین اسمان کا فرق رکھا گیا ہے فرشتے اگر اللہ کی عبادت کر رہے تھے تو فرشتے تمام قسم کے جو تقاضے ہیں جو انسان کی جبلت اور فطرت میں رکھے گئے ہیں اس سے آزاد پیدا کیے گئے تھے فرشتے اگر عبادت کر رہے تھے تو وہ اس عبادت پر مجبور تھے فرشتے اگر گناہ نہیں کر رہے تھے تو وہ, وہ گناہ نہ کرنے پر مجبور تھے اس لیے کہ فرشتوں کی جبلت میں گناہوں کے تقاضے پیدا نہیں کیے گئے تھے اور اسی لیے جب فرشتے عبادات پر مجبور تھے تو ان کی عبادات پر عجر و ثواب نہیں رکھا گیا ان کی عبادات پر سزا و جزا نہیں رکھی گئی فرشتوں کے لیے جنت اور دوزن نہیں رکھی گئی ان سب چیزوں سے ماورائی مخلوق تھی جسے اللہ تعالیٰ نے ایک مقصد کے لیے پیدا کیا لیکن جب حضرت انسان کی تخلیق کا ارادہ کیا گیا تو اللہ نے یہ بھی ارادہ کیا کہ حضرت انسان ایسا ہوگا کہ اس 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 میں میں کے رکھے جائیں گے کو عبادت پر مجبور نہیں کیا جائے گا اسے ایک حد تک طاقت دی جائے گی اسے صحیح اور غلط کا اسے علم دیا جائے گا لیکن اسے مجبور نہیں کیا جائے گا عبادت پر نہ تو یہ عبادت پر کرنے پر مجبور ہوگا اور نہ یہ گناہ کے کرنے پر مجبور ہوگا تقاضے دونوں رکھے جائیں گے اس میں لیکن ساتھ میں اس کو اختیار دیا جائے گا اسی لیے اس کے لیے سزا اور جزارت دی گئی اسی لیے ان کے لیے جنت اور دوزت رکھ دی گئی اور اسی لیے اس دنیا کو حضرت انسان کے لیے دار الامتحان بنایا گیا تو میرے عزیز دوستو علماء اس کی ایک اچھی مثال اور طریقے سے بھی دیتے ہیں کہ اس دنیا میں حضرت انسان جب گناہ نہیں کرتا تو یہ اس کا کمال ہے بمقابل فرشتے کے جب وہ گناہ نہیں کرتا تو اس کا کمال نہیں ہے انسان کا کمال اس لیے ہے کہ باوجود اس کے کہ اس کی نفسانی خواہشات چاہتی ہے کہ نامحرم سامنے ہے میرا دل چاہتا ہے کہ میں گناہ کر لوں میری آنکھوں کی طرف ہے کہ میں آنکھوں کا گناہ کر لوں لیکن صرف اور صرف اس وجہ سے یہ اپنی نفس پر جبر کرتا ہے کہ میرا خدا سے ناراض ہو جائے گا میرا رب کا حکم نہیں ہے میرا رب کہتا ہے کہ جب تیرے سامنے نامحرم آئے تو میرے عصمت کا تقاضا یہ ہے میرے حکم اور میرے آڈر کا تقاضا یہ ہے کہ تم اپنی نگاہ کو نیچے کر لو اب فرشت اس پر مجبور نہیں اس کی مزید مثال دیتے ہیں کہ یہ ایسا ہی ہے کہ ایک شخص ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے آنکھوں کی نعمت سے نوازا ہے وہ بینا ہے ابینا اب شخص دیکھ رہا ہے اور اس کے مقابلے میں ایسا شخص ہے جو نابینا ہے جو بصارت سے محروم ہے اب یہ شخص جو بصارت سے محروم ہے یہ گناہ نہیں کر رہا آنکھوں کا اس کی آنکھیں گناہوں سے محفوظ ہیں اگر یہ چاہتا بھی ہے کہ گناہ کر لے آنکھوں کا لیکن نہیں کر سکتا اس نے ساری زندگی کوئی غلط فلموں کو نہیں دیکھا نامحرم کو نہیں دیکھا آنکھوں کی گناہ سے یہ شخص محروم ہے اور اس وجہ سے نہیں کر رہا کہ یہ بسارت سے محروم ہے اس کی آنکھیں نہیں ہیں لیکن اس کے مقابلے میں ایک ایسا شخص ہے کہ جسے اللہ نے آنکھوں کی روشنی دی ہے اسے بسارت سے نوازا ہے جب اس کے سامنے گناہوں کے معاملات آتے ہیں موبائل میں غلط فلمیں چلتی ہے اور ناماہ آتے ہیں اس کا دل بھی چاہتا ہے کیونکہ اللہ نب العزت نے اس کی جبلت میں داڑیا رکھا ہوا ہے گناہ کا یہ چاہے تو یہ گناہ کر سکتا ہے صرف اور صرف اس وجہ سے کہ اللہ کی عظمت کا استحظار ہے اللہ کا خوف ہے اللہ کا ڈر ہے اللہ کے خوف اور اس کی عظمت کے استحضار کی وجہ سے موبائل اور انٹرنیٹ کی فتنے اور فساد سے یہ خود پر جبر کر کے اپنے آپ کو اس گناہ سے بچاتا ہے نامہ کو دیکھنے سے بچاتا ہے تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کمال کس کا ہے ایک وہ شخص بھی ہے جو آنکھوں کی نعمت سے معروم ہے وہ گناہ نہیں کر رہا لیکن اس کے مقابلے میں ایک ایسا شخص ہے جسے اللہ نے آنکھیں دیر ہوئی ہے لیکن پھر بھی یہ اپنے اوپر جبر کر کے گناہ سے بچا رہا ہے تو کمال کس کا ہوا اسی شخص کا کمال ہوا کہ جس کے پاس بسارت ہے آنکھوں کی روشنی ہے اور اپنی آنکھوں کو غلطی سے غلط سے گناہ سے بچا رہا ہے یہی مثال فرشتے اور انسان کی ہے فرشتہ اگر گناہوں سے بچا ہوئے ہیں تو یہ اس کا کمال نہیں اس کہ اس کی جبلت میں کھانے کا دعائیہ نہیں ہے پینے کا دعائیہ نہیں ہے نساری خواہشات کے تقاضے نہیں ہے اور گناہوں کے دوائیات اس کی جبلت میں نہیں ہے حضرت انسان کی جب تخلیق ہوئی تو وہ کھانے کے تقاضے لے کر پیدا ہوا وہ پینے کے تقاضے لے کر پیدا ہوا وہ گناہوں کے تقاضے لے کر پیدا ہوا لیکن ان سب کے باوجود رمضان کا مہینہ ہے شدید گرمی ہے کام میں لگا ہوا ہے اسے بھوک لگ رہی ہے اسے بھوک لگ رہی ہے لیکن وہ کھانا نہیں کھا رہا شدید گرمی پیاس لگ رہی ہے لیکن اس نے اپنے آپ کو پانی سے روکا ہوا ہے کوئی ملامت کرنے والا بنی کمرے میں موجود ہے فریش موجود ہے بہترین قسم کے پھل لگے ہوئے اگر دو تین دروازے کھا رہے ہیں اگر ایک دو پھوٹ یہ پانی پی رہے تو کوئی ملامت کرنے والا بھی نہیں ہے دنیا کے سامنے جا کے کہہ دے کہ میرا تو روزہ ہے اور اندر کمرے میں جا کر یہ کچھ کھا لے پی لے کو ملامت کر سکتا ہے اسی لیے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ یہ روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا کیونکہ یہ اللہ اور اس بندے کے درمیان راز ہے اور یہ ایسا راز ہے کہ بند کمرے کے اندر بھی اللہ کی عظمت کے استحصال کی وجہ سے بندہ بنا نہیں کر رہا حضرت انسان حضرت مسلمان اس کے روزے پر بھی اتنا عظیم ہے ہے اس کی وجہ ہی یہ کی ہے کہ ملامت کرنے والا کوئی نہیں ہے لیکن اللہ کی عظمت کی وجہ سے نہیں کہا رہا اللہ کے حکم کی وجہ سے نہیں پی رہا تو میں نے عزیز دوستو اسی لیے حضرت انسان کو اتنی بڑی عزت دی گئی ہے کہ بس اوقات جب یہ اللہ کی عظمت کے استحصار کی وجہ سے عبادت کرتے ہے وہ خود کو وہ ہر قسم کے گناہوں سے بچاتا ہے تو اللہ رب العزت اس کی عظمت اور اس کی قدر فرشتوں سے بھی آگے لے جاتے ہیں تو میرے عزیز دوستو اللہ رب العزت قرآن کریم میں حضرت مسلمان کی قیمت بتاتے ہیں کہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسہم و اموالہم بئن الجنہ کہ اللہ نے حضرت انسان کی تخلیق کی عبادت کے لیے اور پھر اللہ فرماتے ہیں کہ اسی حضرت انسان مسلمان کا میں خریدار میں نے اس کو خرید لیا ہے اور اس کی خریداری کی جو قیمت لگائی ہے اللہ نے بِعَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ کہ میں نے تخلیق کی میں نے اس کو پیدا کیا پھر اللہ کہتے ہیں کہ میں خود خریدار بنا خریداری کے بعد میں نے اس کی جان کو بھی خرید لیا اس کے مال کو بھی خرید لیا اور بدلے میں اللہ فرماتے ہیں کہ جو قیمت ہے وہ جنت ہے اِنَّ اللَّهَ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِعَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ لیکن یا قربان جائیے اس خریدار پر اللہ کہتے ہیں کہ میں نے تیرے تخلیق کی تخلیق کے بعد تجھے خرید لیا تیری قیمت جنت رکھ لی وہ خالق کائنات حضرت انسان کو اگر یہ حکم بھی دیتا کہ تجھے دنیا میں بیچ رہا ہوں صبح سے لے کر شام تک شام سے لے کر صبح تک تیرا کوئی کام نہیں سوائے سجدے کے سجدے میں پڑے رہو اللہ اللہ کرو اور ضرورت کے مطابق کھاؤ پیو تمہارا کوئی کام نہیں اگر وہ یہ حکم بھی دیتا تو یہ بھی انسان انصاف کے خلاف نہ ہوتا اس لیے کہ وہ خالے کے کل ہے وہ ہمارے روئے کا مالک ہے وہ پھر دعویٰ کر دے کہ میں خرید دیا ہے تخلیق بھی کر دی پھر خرید بھی ہے لیکن ذرا قربان ہے اس رب کی رحمت پر تخلیق کرنے کے بعد پیدا کرنے کے بعد اس دنیا میں چھوڑنے کے بعد ہمیں مکمل آزادی دے دی ہے صرف ایک کہا کہ پانچ وقت کی نماز پڑھو پانچ کی نماز پڑھو تمہاری مرضی ہے تم تجارت کرو تم زراعت کرو تم کوئی اور شبہ اختیار کرو تمام شب آئے جاتے زندگی میں میں تجھے آزادی دیتا ہوں لیکن چند چیزیں ہیں اس سے رک جاؤ یہ چیز ہے دیکھنا غلط دیکھنا یہ گناہ کا کام ہے بس اس سے رک جاؤ غلط بولنا یہ گناہ کا کام ہے بس اس سے رک جاؤ غلط سننا یہ گناہ کا کام ہے بس اس سے رک جاؤ بس تمہیں مکمل آزادی ہے تو میرے عزیز دوستوں اس رب کائنات نے جب ہم پر اتنا کرم کیا ہے کہ ہمیں مکمل آزادی بھی ہے تو پھر اس کی اقامات کا تو ہے کہ ہم اس کی مانے لیکن اللہ عزت جانتے ہیں کہ حضرت انسان کی فطرت یہ ہے کہ اس کو جائز کاموں بھی میں اگر اس کو چھوٹ دوں گا تو یہ حدود سے نکل جائے گا اور جب حدود سے نکل جائے گا تو ان حدود کے نکلنے کی وجہ سے اس کے دل پر پردے پڑیں گے غفلت پڑے گی غفلت کی چادریں پڑیں گی ان غفلتوں کی چادر پڑنے کے بعد بھی یہ اللہ کا کرم ہے کہ سال بھر میں کچھ ایسے لمحات اور ایسے کچھ ٹائم ہمیں دیا کہ اگر اس میں تم میرے غریب آ جاؤ دل شفاف ہو سکتے ہیں اور ان او اوقات میں ایک رمضان کا مہینہ بھی ہے میرا سکتے جیسی ریسائکلنگ ہوتی ہے جیسی ٹیوننگ ہوتی ہے گاڑیوں کی تو میرے عزیز دوستوں کا ہم دلوں کی ٹیوننگ کرنا چاہیں تو یہ رمضان کا مہینہ ہے ہم جائز امور میں بھی حدود سے بہت آگے نکل چکے ہیں ہمارے دل پر ہمارے دماغ پر ہمارے قلوب پر سیاہ پردے پڑ چکے ہیں ابھی کچھ دنوں میں رمضان کا مہینہ آنے والا ہے استقبال رمضان کیجئے استقبال رمضان یہی ہے کہ ہم ابھی سے اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیں کون سے ایسے امور ہے کہ جس کو ابھی جلدی جلدی ہم کر لیں کون سے ایسے امور ہے ایسے کام ہے کہ جسے ہم مؤخر کر دیں رمضان کے بعد دنیا لی خان. کون کون سے ایسے کام ہے کہ اس کو نمٹا لے اور زیادہ سے زیادہ ہم اللہ کو وقت دے اب اسے زیادہ سے زیادہ ہم اس میں اللہ کو وقت دے اس میں توبہ کریں اس میں استغفار کریں پچھلے سال میں جتنی بھی غفلتوں کے گناہوں کے سیاہ کے جو پردے ہمارے دل پر دماغ پر معاملات پر پڑ چکے اس کو شفاف کر دے زیادہ سے زیادہ اللہ سے لو لگا لگائے قرآن کریم کی تلاوت کرے درود شریف کے اہتمام کرے اور خاص کر گناہوں سے بچے خاص کر گناہوں سے بچے میرے عزیز دوستو اگر ہم نے روزوں کی برکات حاصل کرنی میں پھر کہہ رہا ہوں اگر ہم نے روزوں کی برکات حاصل کرنی ہے روحانیت حاصل کرنی ہے تو میرے عزیز دوستو گناہوں کی زہر سے بچے یہ ایسے ہی ہے کہ ایک طرف آپ دودھ جمع کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ میں اسی دودھ میں گناہوں کے زہر کے قطرے ڈالتے جائیں تو وہ سارا کا سارا دودھ کیا ہوگا برباد ہوگا خراب ہوگا روحانیت خراب نہ کیجیے چاہے گناہ آنکھوں کا ہو چاہے گناہ موسیقی کے سننے کا ہو کانوں کا ہو یا زبان کا ہو یا ہاتھ کا ہو یا پیروں کا ہو اب اسے اپنی ترتیب بنا لیجیے اور اپنے آپ کو آنے والے رمضان کے ہر ہر گھڑی میں ہر قسم کے چھوٹے بڑے گناہوں سے خود کو بچائیے اللہ عمر کی توفیق نصیب صرف